Charge your ideas. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shuru Allah ke naam se jo bahut meherban aur nihayat rehm karne wala hai. Shaji ideas mein khush aamdeed. یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں ایک بہت ہی خوبصورت سا نیل آرٹ کا آئیڈیا جو آپ فٹ کے فنگر پہ کر سکتے ہیں. اس سے پہلے میں نے ہینڈ فنگر کی نیلز ویڈیو ڈالی تھی جو آپ سب کو بہت زیادہ پسند آئی اور بہت سے لوگوں نے اس کو لائک کیا. تو میں نے سوچا اب کے بعد میں آپ کے لیے جو ہے نا وہ فٹ نیلز کی ایک پیاری سی ویڈیو بناؤں اور بہت ہی یونیک اینڈ ڈفرینٹ سے آئیڈیاز لے کر آؤں آپ کے لیے جو آپ ایزیلی گھر پہ بھی کر سکتے ہیں اور پکچر کو کاپی کر کے نیل آرٹ کے کسی شاپ سے بھی کاپی کروا کے جو ہے نا آپ بنوا سکتے ہیں. یقیناً آپ کو سارے ڈیزائن بہت ہی پسند آئیں گے. بہت ہی یونیک یونیک اینڈ اسٹائلش سے ڈیزائن ہے جو آپ موسٹلی تو برائڈز کے بنتے ہیں اور وہ بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں ان کے فٹ پہ. اور نارملی آپ کسی فنکشن میں جاتے ہیں تو آپ خود بھی اس کو جو ہے نا کیری کر سکتے ہیں. بہت ہی پیارے اور یونیک سے ڈیزائن ہے. بہت آج کل جو ٹرینڈنگ پہ چل رہی ہیں میں نے وہی ڈیزائن جو ہے نا آپ سب کے لیے کلیکٹ کیے ہیں اور اس کی ویڈیو بنائی ہے. آپ سب کو یقیناً بہت ہی زیادہ پسند آئیں گے. اس کے ساتھ ساتھ میری اور ویڈیوز کو بھی لائک اینڈ واچ کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا. وہاں بھی آپ کو بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز مل جاتے ہیں. نیل آرٹ کی 2-3 ویڈیو میں نے اپلوڈ کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ مہندی کی ویڈیو بھی اپلوڈیڈ ہے, ساتھ میں ڈی پیز کی بھی ہے. بہت ہی یونیک اینڈ پیارے پیارے آئیڈیاز میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آتی ہوں تاکہ آپ کو آسانی ہو اور آپ پورے یوٹیوب پہ نہ پھرے, آپ کو ایک ہی چینل پہ سب آئیڈیاز جو ہے نا وہ مل جائے. ویڈیو کو پورا واچ کیجیے گا. ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا اور کمنٹ لازمی کیا کرے. مجھے کمنٹ میں بتایا کرے آپ کو کون سے آئیڈیا چاہیے, کون سی اس چیز کی ویڈیو چاہیے. میں نیکسٹ ویڈیوز یقیناً اور انشاءاللہ آپ کے لیے اسی کی اپلوڈ کروں گی. تھینک یو سو مچ. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں کسی نیو ویڈیو میں کسی نیو آئیڈیا کے ساتھ. میری چھوٹی بیٹی ہے جو مجھے بہت تنگ کر رہی ہے, ویڈیو بنانے بالکل نہیں دے رہی, لیکن میں تو پھر بھی بناؤں گی کیونکہ مجھے پتہ ہے میرے پیارے پیارے آڈینس میرا ویٹ کرتے ہیں اچھے اچھے آئیڈیاز کے لیے. تو ویڈیو کو لازمی پورا واچ کیا کرے اور لائک کیا کرے, بیل آئیکن کو لازمی پریس کیا کرے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا بیل نوٹیفیکیشن آپ کو لازمی ملتا رہے. میں کوشش کرتی ہوں کہ ویڈیو کو پورا ٹائم پہ اپلوڈ کروں تاکہ آپ کو ٹائم پہ ویڈیو مل سکے, لیکن تھوڑا سا بزی ہوتی ہوں تو اس لیے ویڈیو اپلوڈ کرنے میں تھوڑا بہت ٹائم لگ جاتا ہے. مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری کون سی ویڈیو سب سے زیادہ اچھی لگتی ہے, میری کون سی ویڈیو کو آپ بہت زیادہ واچ کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ.